بالیوڈ کی مشہور و معروف اداکارہ نیلو بیگم انتقال کر گئیں۔ نیلو بیگم اداکار شان کی والدہ ہیں، وہ عرصہ دراز سے بیمار تھیں۔ نیلو بیگم نے اپنی فنی کیریئر کا آغاز فلم دوشیزہ، زرکا، عذرا اور بیٹی جیسی یادگار فلموں سے کیا۔ فلم انڈسٹری اور تھیٹر کی کثیر تعداد نے ان کی نماز جنازہ میں شرکت کی۔ سماجی کارکن عدیل شہزاد اور چوہدری عبد الماجد نے اداکارہ نیلو کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا اور کہا کہ نیلو کی یادگار پرفارمنس ہمیں مدت تو یاد رہیں گی اور ان کا خلا کبھی پر نہیں ہو سکتا۔